بازیا بلٹن کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور شامل کرتے ہیں اب تک کی اہم ترین خبریں۔ پیغام امن کانفرنس، ضلع انتظامیہ، مرکزی انجمن تاجران، مجلس وحدت مسلمین، انجمن حسینیہ، وفاقی تنظیم المدارس و دیگر سیاسی مذہبی تنظیموں کی طرف سے بہاول جم خانہ بہاول پور میں ایک تقریب۔ بنوان پیغام امن کانفرنس منعقد ہوئی جس میں ڈی ایس پی سٹی جناب یونس بٹر اور سٹی تھانوں کے تمام ایس سی ای اوز نے شرکت کی۔ اس کے علاوہ امن کمیٹی ممبران اور اسٹیک ہولڈرز نے بھی بھرپور شرکت کی۔ شرکا نے اپنے خطبات میں کہا کہ محرم حرمت والا مہینہ ہے جس کا احترام بحیثیت مسلمان ہم سب پر فرض ہے۔ ہم ہر قسم کے فرقہ وارانہ مواد کو ریجیکٹ کرتے ہیں اور انتظامیہ اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے ساتھ بھرپور تعاون کریں گے۔ آخر میں ملک و قوم کی سلامتی کے لیے دعا کی گئی۔ عبد المجید عابد، ڈسٹرکٹ رپورٹر، جے این نیوز، بہاولپور۔